فتبت علي وتعرض لمعروفك فجدت علي يا مجيب المضطر يا كاشف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم استخارہ اور وظائف کا پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. اس پروگرام میں ہم سب سے پہلے قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں, ترجمہ اور تشریح اور آپ کی لائیو کال لیں گے. اس پروگرام کا آغاز کر رہے ہیں قرآن پاک کی تلاوت سے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا
وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ كُنَّا طَرَائِقَ قِدَدًا وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن نُّعْجِزَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ وَلَن نُّعْجِزَهُ هَرَبًا وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى آمَنَّا بِهِ فَمَنْ يُؤْمِنْ بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے ٹی وی کی آواز کم کر دی. صاحب میں نے استخارے دو کرانے ہیں. اے کس مقصد کے لیے؟ جی ہاں جی جائز ہی ہے, میں نے بتانا نہیں ہے. اچھا نیت کر لیں پہلے کی. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. پہلا بہت اچھا ہے. جی جی پہلا, ہاں جی پہلا اچھا ہے, دوسری کی نیت کا. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ ٹھیک نہیں ہے. دوسرا اچھا جی, جی. کوئی پڑھائی دے واسطے مولانا صاحب جی کوئی ہوے کہ کس مقصد سے پتہ چلے پھر اس جی مکان اپنا لینا سی, مکان لینا چاہنے ہیں. جی جی تے اس تے استے پڑھو رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی. لا الہ الا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اے تو پتہ ہے اگلا سورہ اذا جاء نصر اللہ والفتح, سورہ نصر کی تلاوت کریں. اچھا سورۃ نصر کی پوری سورت ہے؟ ہاں پوری پوری سورت, چھوٹی جی. جی ہاں جی سورۃ نصر, ہاں اس کی تلاوت کریں تو انشاءاللہ اللہ مسبب الاسباب ہے. اوکے اوکے جی ٹھیک. السلام علیکم. مراد دعا مجھے یاد کرنا انشاءاللہ ضرور. خدا حافظ. خدا تو سورہ جن کی چند آیات کی تلاوت کی ہے اور اس کا ترجمہ یہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے استخارہ کروانا تھا اپنا. جی کس مقصد کے لیے؟ بس کچھ نہ کچھ میرے ساتھ لگا ہوا ہے, کوئی ایسی کوئی نہ کوئی دوسرے تیسرے دن کوئی نہ کوئی ایسی بات ہوتی ہے جس میں مجھے سمجھ نہیں آتی ہے. استخارہ کر کے بتائیں ہاں میرے لیے پلیز. کیا لگا رہتا ہے؟ کوئی نہ کوئی بات میرے بس جیسے ایک بیماری جاتی ہے پھر دوسری آ جاتی ہے,
ऐसे कुछ हो जाता हाँ तो उसके लिए पढ़ें चारों कुल पढ़ें, आयतुल कुर्सी पढ़ के अपने ऊपर दम करें तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। ठीक है जी, जी शुक्रिया। जी हाँ चारों कुल पढ़ें और आयतुल कुर्सी। जी जी ठीक है, ठीक है जी अच्छा। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो निहायत ही मेहरबान और रहम करने वाला है। قُلْ مَا أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا۔ تم یہ کہہ دو کہ میری طرف وحی کی گئی ہے کہ جنوں میں سے کچھ لوگوں نے کان لگا کر سنا پھر یہ کہا کہ بے شک ہم نے عجیب کتاب سنی۔ یہدی الی الرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا، جو نیکی کی طرف ہدایت کرتی ہے پس ہم اس پر ایمان لے آئے اور ہم اپنے پروردگار کا کسی کو ہرگز شریک نہ کریں گے۔ وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَا صَاحِبَةً وَلَا وَلَدَا، اور ہمارے پروردگار کی شان بہت بڑی ہے، اس نے نہ کوئی جور اختیار کی اور نہ ہی کوئی بیٹا بنایا۔ وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا، اور بے شک ہم میں سے احمق خدا کے برخلاف لغو لیات کرتا ہے۔ وَأَنَّا ظَنَنَّا لَن تَقُولُ وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، اور ہم نے یہ گمان کیا تھا کہ آدمی اور جن خدا کے برخلاف اس کے لیے شریک قار دینے میں ہرگز جھوٹ نہ کہیں گے۔ وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، اور ضرور آدمیوں میں سے کچھ لوگ جنوں میں سے بعض لوگوں کی پناہ چاہتے تھے جس نے جنوں کی سرکشی بڑھا دی۔ وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ أَن لَّن يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا، اور بے شک وہ بھی یہی گمان کرتے تھے جیسا کہ تم گمان کرتے ہو کہ اللہ کسی کو ہرگز مبعوث نہ کرے گا۔ وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا، اور ضرور ہم نے آسمانوں کو چھوا تو ہم نے اس کو بڑے قوی نگہبانوں اور شہابوں سے بھرا ہوا پایا۔ وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا، اور ہم سننے کے لیے اس کے بعض مقامات میں جا بیٹھا کرتے تھے مگر اب کوئی جا کر سننا چاہے تو اپنے لیے شعلے تیار پائے گا۔ وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌّ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا، اور ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ جو لوگ زمین میں ہیں ان کی نسبت کسی بدی کا ارادہ کیا گیا ہے
या उनके परवरदिगार ने उनके बारे में किसी नेकी का इरादा किया है। وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكْ كُنَّا طَرَائِقَ قِدَدَا، اور یہ کہ ہم میں سے کچھ تو نیک ہیں اور ان میں سے کچھ اس کے علاوہ ہم ہی کئی طریقے کے فرقے ہیں، اور یہ ہم کو بھی یقین ہے۔ وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ كُنَّا طَرَائِقَ قِدَدَا، وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن نُعْجِزَ بِهِ نُعْجِزَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ وَلَن نُعْجِزَهُ هَرَبًا، اور یہ ہم کو بھی یقین ہے کہ ہم زمین میں خدا کو ہرا سکیں گے اور نہ بھاگ کر اس کو عاجز کر سکیں گے۔ وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى آمَنَّا بِهِ فَمَنْ يُؤْمِن بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا، اور ہم نے جب بھی ہدایت سنی ہم اس پر ایمان لے آئے، جو اپنے پروردگار پر ایمان لایا تو نہ اسے کسی نقصان کا خوف ہے اور نہ عذاب کا۔ وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا الْقَاسِطُونَ فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا، پس اور ضرور ہم میں سے کچھ فرمانبردار ہیں اور ہم میں سے کچھ نافرمان، پس جو فرمانبردار ہوا تو ایسے ہی لوگ سیدھے راستے پر چلے۔ وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا، اور رہے نافرمان تو وہی جہنم کے کندھے بنے۔ تو یہ چند سورہ جن کی چند آیات کی تلاوت جن کی تھی اور اس کا ترجمہ یہ ہے۔ اب اس سورہ میں کان رجال من الانس، کال لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام، میرا ایک سوال ہے۔ جی جی، وہ استخارے سے میرے بارے میں پتہ لگا سکتے اگر بندش ہے مجھ پر یا نہیں؟ وہ بعد میں دیکھنا پڑے گا۔ وہ اتنی ٹائم لگے گا؟ وہ ٹائم ابھی 10:30 بجے فون کریں، 11:15 بجے۔ ہاں پھر دیکھیں گے اس بارے میں۔ ٹھیک، کان رجال من الانس یعوذون برجال من الجن فزادوہم رہقا، اس کے بارے میں تفسیر قمی میں ہے کہ حضرت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے اس آیت کی تفسیر میں منقول ہے کہ اس زمانہ میں لوگ ایسے کاہن کے پاس جسے شیطان خبر پہنچاتا تھا جایا کرتے تھے، اور اس سے یہ کہتے تھے کہ اپنے شیطان سے کہہ دو کہ فلاں فلاں تیری پناہ میں بھی ہے۔ تو جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے پہلے بعض جن بعض آدمیوں کے پاس آیا کرتے تھے، اور جو کچھ ان کو پہنچایا کرتے تھے وہ آسمان سے سنتے تھے، اور وہ خبریں لوگ جنوں کی ان خبروں کے موجب کیا کرتے تھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی مفتی صاحب، میں نے اپنی بیٹی کے بارے میں پوچھنا تھا۔ کس سلسلے میں؟ جی وہ یونیورسٹی کے لیے اس نے اپلائی کیا ہوا ہے تو ابھی تک کوئی جواب نہیں آیا، تو
पूछना चाह रही थी कि मैं तो नहीं भेज सकती उसको, इतने मेरे मैं नहीं हूँ, मतलब नहीं कर सकती मैं। दूसरी जगह, अगर दूसरी जगह अप्लाई करना है नज़दीक, नजदीक मैं चाह रही हूँ कि मिल जाए ना इसको, हाँ तो तो उसके लिए नियत कर लें कि अगर मैं नज़दीक यूनिवर्सिटी में भेजूँ तो मेरे लिए अच्छा है। अच्छा जी। अल्लाह वसल्लम। ठीक है, अच्छा है, जी अच्छा अच्छा, है। जी, तो मिल जाएगी इसको यूनिवर्सिटी यहाँ पे हाँ मिल जाएगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। जी, कोई वजीफा बता सकते हैं कि मैं पढ़ूँ तो मदद हो जाए हमारी? या अलीमो पढ़े या लीमो या रऊफो। या रऊफ़ो। जी, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, बहुत ओके, शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। ओके बाय। لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا। इसके बारे में उसूल काफ़ी में हज़रत इमाम मूसा काज़म अलैहि सलातो वसलाम से मनकूल है कि अलहुदा से विलायत मुराद है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। मुझे इस्तखारा तो नहीं दिखवाना, मगर मुझे ये कहना है कि 2 घंटे से मौलाना साहब बैठे थे चंदे के लिए, उस वक्त एक मुश्किल से 2 घंटे में 3 या 4 कॉल्स आई हैं इस्तखारे के लिए। मैं जाग रही थी इसीलिए कि मैं फ़ोन करूंगी, लाइन लगी हुई है। शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों के जो फ़ायदा उठाते हैं और मदद नहीं करते। आई एम सॉरी, मुझे बहुत तकलीफ़ होती है। अभी लाइन लगी रहेगी आपकी जब तक आप बैठे रहेंगे लोग इस्तखारे के लिए। मैं तो कहती हूँ पैसे लगा दे, जैसे अहले बैत के ऊपर वो जो बताती हैं क्या ना, इसमें आज़म उसमें 20 पॉइंट लेती हैं, मगर वो मेरी सुनते नहीं वो लोग। बस जी यही जी मुझे जी कहना था, अफसोस की बात है, बहुत अफसोस की बात है। ठीक दो है घंटे जी भी बैठे रहे वो बेचारे, यकीन करें। जी। बहुत हाँ मैंने भी देखा है, यकीन देखा है कॉलें कम आई हैं कम तो। नहीं, बहुत 1 घंटे तक तो आई नहीं, हाँ उसके एक बाद घंटे आई नहीं हैं। है, बाद में कुछ जी आई जी हैं। जी जी मैं भी जाके मैंने बंद किया, फिर मैंने कहा आज मैं जागूंगी और मैं जरूर देख दूंगा। अभी देखिए आप लाइन लगे रहेंगे, मैं देखती हूँ जी इस्तखारे के लिए वजाए बता दें ये कर दें। अरे भाई मौला ये चैनल है तो सब चीजें आपके काम आएगी ना, जी जब जी मदद करो ना चैनल जी की भी। बस यही मुझे कहना था, जी खुदा हाफिज। शुक्रिया शुक्रिया, जी पैगाम कोई बात आपका पहुंच गया है। हाँ, नहीं मुझे गुस्सा आता तमाम है। नाज़रीन जो देख रहे हैं उन्होंने सुना है, उन्हें चाहिए कि हाँ हिदायत चैनल की मदद करें, देख आप जिससे क्योंकि देखिए, आप खुद सोचिए आप फायदा उठा रहे हैं और आप जी मदद नहीं कर रहे हो। ये नहीं था कि सुन नहीं रहते, अगर सुन नहीं रहते जा तो आप कैसे सुन रहे हैं ये सारे अपने मतलब के लिए। जी बस मुझे जी यही जी कहना था। अच्छा सॉरी, खुदा जी जी हाफिज। खुदा हाफिज़। तो तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि इससे चैनल की मदद करें। लम्मा समिअना अल-हुदा आमन्ना बिही फमन युमिन बिरब्बिही फला यखाफु बख्सन वला रहका। उसूले काफ़ी में है, जनाब इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम से मनकूल है कि अल-हुदा इस मुराद विलायत मुराद है। आमन्ना बि मौलाना यानी हम अपने मौला पर ईमान लाए। फमन युमिन बिरब्बिही से मुराद फमन आमना बिविलायत मौला हो, बस जो अपने मौला की विलायत पर ईमान लाया। फला यखाफ
ان لو استقاموا على الطريقه لا سقيناهم ماء غدقا. اصول کافی میں ہے کہ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے منقول ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ لوگ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت اور ان اوصیاء کی ولایت پر کہ جو ان حضرت کی اولاد میں قائم رہتے ہیں اور امر و نہی میں ان کی اطاعت کرتے ہیں تو ہم ان کے دلوں کو ایمان سے سیراب کر دیتے ہیں. یعنی جو مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی اولاد میں سے جتنے بھی ہیں 12 امام ان کی ولایت پر اقرار کرتے ہیں تو ان کی اطاعت کرتے ہیں, ان کے جو انہوں نے فرمایا ہے امر و نہی کے بارے میں, یعنی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر پر عمل کرتے ہیں, نیکی کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں, تو یہی لوگ کامیاب ہوں گے, ان کے دلوں کو ان ایمان سے سیراب کر دیتے ہیں. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے منقول ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ان کو بہت سے علم کا فائدہ پہنچاتے ہیں جس کو وہ ائمہ سے سیکھ لیتے ہیں. عن رب عن ذکر رب, تفسیر قومی میں ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس سے منقول ہے کہ اس سے پروردگار عالم کا ولایت جناب امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرنا مراد ہے. تو یہ ان آیات کا کچھ ترجمہ اور تشریح تھی. اس سورہ کے پڑھنے کے فضیلت کے بارے میں بتائیں گے اور اس سورہ جن میں چند موضوعات ہیں کہ جو اس میں باس ہوتی ہے. اس سورہ جن کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. پہلا حصہ جو اس سورہ کا ہے, یہ سورہ زیادہ تر ایک نہ دکھائی دینے والی مخلوق کے بارے میں گفتگو کرتا ہے, یعنی جن ہیں کہ جو نظر نہیں آتے, جنہیں جن کہتے ہیں ان کے بارے میں اس میں گفتگو ہے اور اسی کے نام سے یہ سورہ مشہور ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی استخارہ سے بول رہے ہیں؟ استخارہ. جی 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 ہاں جی. اچھا, میری بچی جو سر استخارہ کرانا چاہنا ہوگا, مطلب کہ تھوڑا ٹھیک نہیں رہنی اور بار بار شیشہ دیکھنی, بار بار دروازے بند کرنی کھولنی ہے اس نا. اچھا, تو اس واسطے پڑھو نا سورہ ناس. ایک منٹ, سورہ ناس. ہاں, تو سورہ فلق. قرآن آخری دو سورتاں جڑیاں. ہاں ہاں, آیت الکرسی اے پڑھ کے تو اس تے دم کرو تے انشاءاللہ ٹھیک ہو جاسے. ایک سورت ناس, ایک سورت فلق. ہاں, تے آیت الکرسی, تے آیات کرسی. جی جی ابراہ جی. ہاں, اے پڑھ کے اس تے پھوکو تے انشاءاللہ ٹھیک ہو سے. انشاءاللہ. جی جی, دعا یاد رکھ. انشاءاللہ اللہ پاک انہوں صحت سلامتی دے. آمین جی, آمین. ہدایت دی مدد بھی کیتا کرو. ہاں انشاءاللہ جی. تو دعا جی, میں پیشاب نہیں تکلیف ہے نہیں, میں بعض ٹائم نماز تو بھی رہا ہوں, بار بار پیشاب آ رہا تھا کرنا. ہاں, تو ڈاکٹر دے کول رجوع کرو نا. ہاں تو کول گیا, میں انہوں نے بھی کوئی نہیں, مطلب گولیاں دیتی ہیں, کوئی فرق نہیں پینا. ہاں انشاءاللہ. اچھا جی, ٹھیک ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو پہلا حصہ جو اس سورہ کا ہے, یہ سورہ زیادہ تر ایک دکھائی نہ دینے والی مخلوق کے بارے میں ہے جسے جن کہتے ہیں. یہ گفتگو
جنات کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے، قرآن مجید کے مقابلے میں خضوع کرنے، معاد پر ان کے ایمان اور اعتقاد رکھنے، ان کے درمیان مومن اور کافر گروہ کے وجود اور اسی قسم کے دوسرے مسائل سے متعلق ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ السلام جناب۔ جی جی جناب، میں پوچھنا سی کہ منو ہے بلاڈر، جی بلاڈر سمجھنے ہو؟ نہیں جرا ہاں، جتوں پیشاب آنا ہوا، ہاں جی اتوں، ہاں ہاں اچھا، اس طرح کرو نا، اس طرح سورہ فاتحہ پہلی سورہ جڑی قرآن دی، سورہ الحمد، اینو 70 مرتبہ پڑھ کے پانی تے پھوکو تے اس پانی نو پیو، انشاءاللہ اللہ شفا دے سی۔ سورہ فاتحہ 70 واری پڑھ کے، ہاں 70 واری پڑھ کے سورہ الحمد پہلی جڑی، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین، جڑی نماز پڑھ دیو پہلی سورت، اینو پڑھ کے 70 واری ہر روز پیو تے پوری پڑھ کے، ہاں پوری 40 دہڑی تے پیو تے انشاءاللہ ٹھیک ہو جاسو۔ ہاں جی چلو ٹھیک ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ اور ان کے درمیان مومن اور کافر گروہ کے وجود اور اس قسم کے دوسرے مسائل سے متعلق ہے یہ سورہ جن۔ سورہ کا یہ حصہ 28 آیات میں سے 29 آیات پر پھیلا ہوا ہے، اور جن کے بارے میں بہت سے بیہودہ عقائد کی اصلاح کرتا ہے اور انہیں باطل قرار دیتا ہے۔ دوسرا حصہ جو اس سورہ میں ہے وہ توحید اور معاد کے مسئلے کے بارے میں اشارہ اس میں آیا ہے۔ تیسرا حصہ اس سورہ کے آخری حصہ میں علم غیب کے مسائل کے متعلق گفتگو ہے کہ کوئی بھی شخص اس سے آگاہ نہیں ہے سوائے اس قدر کہ جس کا خدا نے ارادہ کر لیا ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ یہ علم غیب جانتے ہیں۔ مختصر یہ ہے کہ سورہ میں جنات کے ایک گروہ کی حکایت اور ان کا ایمان لانا، مسجدیں خاص خدا کی عبادت کے لیے ہیں، جہنم کی حالت، غیب دان صرف خدا ہے۔ تو یہ اس سورہ میں مختصر اس کا تعارف ہے، اور اس میں چند موضوعات تھے جو اس میں باس ہوئے ہیں۔ ترتیب کے لحاظ سے یہ 72 سورہ ہے کہ جو سورہ نوح کے بعد اور سورہ مزمل سے پہلے قرآن میں موجود ہے۔ ترتیب نزول کے لحاظ سے یہ 39 سورہ ہے، یہ سورہ اعراف کے بعد اور سورہ یاسین سے پہلے مکہ میں نازل ہوا ہے۔ اس سورہ کو سورہ جن کیوں کہتے ہیں، اس کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ اس سورہ کی پہلی آیت کی مناسبت سے اس سورہ کا نام جن ہے۔ روایات میں اسے سورہ قل اوحا بھی کہا گیا ہے، یعنی سورہ دوسرا نام اس کا سورہ قل اوحا یہ بھی کہا گیا ہے، اور پہلا جو اس کا نام ہے سورہ جن، اس سورہ کی پہلی آیت سے لیا گیا ہے اور اس کو سورہ جن کہتے ہیں۔
اس کے پڑھنے کی فضیلت کیا ہے اور خاصیت کیا ہے؟ جادو سے نجات ہے، اگر کوئی کہتا ہے کہ مجھ پہ جادو ہوا ہے تو اس سے نجات ملے گی۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ من اکثر قرأ قل اوحى الى لم يصبح في الحياة الدنيا شيء من عيون الجن ولا نجسهم ولا سحرهم ولا من قیدهم، کہ جو سورہ جن کی اپنی زندگی میں کثرت سے تلاوت کرتا ہے تو وہ جنات اور اس کے جادو و مکر و فریب سے محفوظ رہے گا۔ یعنی جو شخص سورہ جن کی زیادہ تلاوت کرتا ہے، کثرت سے تلاوت کرتا ہے، تو وہ جنات سے اور ان کے جادو اور مکر و فریب سے محفوظ رہے گا، کہ جو سورہ جن کی تلاوت کرے گا جنات سے بھی وہ محفوظ ہوگا، جنات اسے کوئی تکلیف نہیں پہنچائیں گے۔ سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی ہے کہ جو اس سورہ جن کی تلاوت کرے گا اسے غلام آزاد کرنے کا ثواب بھی ملے گا اور وہ جنوں سے بھی محفوظ رہے گا۔ یعنی سورہ جن کی تلاوت کرنے کا جو ثواب ہے، ایک غلام آزاد کرنے کا بھی اسے ثواب ملے گا اور جنات سے بھی وہ محفوظ رہے گا۔ یہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ حدیث مروی ہے کہ جو اس سورہ جن کی تلاوت کرے گا اسے غلام آزاد کرنے کا ثواب بھی ملے گا اور وہ جنوں سے بھی محفوظ رہے گا۔ جنات کی تعداد کے برابر اسے ثواب ملے گا۔ سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی ہے کہ جو اس سورہ کی تلاوت کرے گا، یعنی سورہ جن کی تلاوت کرے گا، اسے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصدیق کرنے والے اور تکذیب کرنے والے تمام شیطانوں کی تعداد کے برابر ثواب ملے گا۔ یعنی جنوں کی جتنی تعداد ہے اس کے برابر اسے ثواب ملے گا، اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جنہوں نے تصدیق کی ہے اور جنہوں نے تکذیب کی ہے، تمام جتنے بھی شیاطینوں کی تعداد کے برابر اسے ثواب ملے گا کہ جو سورہ جن کی تلاوت کرے گا۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو سورہ جن کی اپنی زندگی میں کثرت سے تلاوت کرتا ہے، زیادہ تلاوت کرتا ہے، وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ ہوگا اور کہے گا پروردگارا مجھے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمراہی کے علاوہ کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ یعنی جو اس سورہ جن کی تلاوت کرے گا، اپنی زندگی میں زیادہ تلاوت کرتا ہے، وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ ہوگا اور یہ کہے گا اے میرے پروردگار مجھے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمراہی کے علاوہ
کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ اس سورہ کے پڑھنے کا ثواب تھا. ایک یہ تھا کہ ہمراہی پیغمبر نصیب ہوگی, جنات کی تعداد کے برابر ثواب ملے گا, جنات سے محفوظ ہوگا, جادو سے نجات ملے گی. یعنی چار چیزیں ہیں کہ جو اس سورہ کی جن کی تلاوت کرے گا تو اسے جادو سے بھی نجات ملے گی, جنات سے بھی محفوظ ہوگا, جنات کی تعداد کے برابر اسے ثواب ملے گا, اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمراہی نصیب ہوگی. تو یہ اس سورہ کے پڑھنے کی فضیلت اور خاصیت تھی. تو کچھ آپ کو وضاحت بتا دیتا ہوں. اللہ کا نام ہے العظیم, العظیم یہ اللہ کا نام ہے. جو شخص اس نام کو کثرت کے ساتھ پڑھے گا اسے لوگوں میں عزت عظمت ملے گی. اللہ تعالیٰ کے اسماء مبارکہ میں سے یہ ایک نام ہے العظیم, یہ عظمت سے ہے, اور عظمت کا معنی ہے بڑائی, عظیم کا معنی ہے بڑا, بلکہ بہت ہی بڑا. تو قرآن مجید میں یہ لفظ العظیم کا جو لفظ ہے 107 مرتبہ استعمال ہوا ہے, آیا ہے, لیکن چار مرتبہ کے علاوہ ہر جگہ یہ پروردگار کے لیے نہیں ہے بلکہ حسی یا معنوی اشیاء کے لیے ہوا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی کے عظیم ہونے کے دو مفہوم ہیں, اور اس کا جسم عظیم ہے. قرآن کریم نے حضرت بلقیس کے تخت کو عرش عظیم فرمایا, قرآن کریم کو قرآن عظیم کہا, اپنے تخت کا عرش عظیم فرمایا, سمندر کے پانی کو قطود العظیم فرمایا, پھر اجسام کی بھی مختلف انواع ہیں, کچھ ایسی ہیں کہ جو حواس کے دائرے میں آ جاتی ہیں, اور کچھ ایسی ہیں کہ جنہیں حواس گھیر نہیں سکتے, مثلا آسمان ہے, خلا وغیرہ. دوسرے اجسام معنوی ہیں, مثلا الفوز العظیم, اجر عظیم, یوم عظیم, عذاب عظیم, الخزی العظیم. ان تمام اشیاء کے ساتھ پروردگار نے عظیم کا لفظ استعمال فرمایا کہ جس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ یہ چیز اپنے طول و عرض اور عمق میں عظیم ہے, یا یہ مفہوم ہوتا ہے کہ یہ چیز اپنی اثر اندازی میں, تکلیف دینے میں, خوشی بخشنے میں, قسمت بنانے میں عظیم ہے. لیکن جب ہم اپنے پروردگار کے لیے عظیم کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو اس کا تصور ان تمام عظمتوں سے الگ ہے. اس لیے قرآن نے اس لفظ کو براہ راست اللہ کے ساتھ صرف ایک دفعہ استعمال فرمایا ہے, انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم, سورہ الحاقہ میں ہے, کہ اس سے اشارہ شاید اس بات کی طرف ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ جس کا تصور تمام مشترک قوموں میں بھی رہا
اور جس کی حقیقت کو تو یہ کیا جانا تھا، لفظ اللہ کی معنویت بھی عقل انسانی پر کھل سکی، بلکہ ہمیشہ انسان کو اپنے قصور فہم کا اعتراف کرنا پڑا۔ تو یہ سب کچھ اس لیے کہ وہ عظیم ہے، ہمیشہ یعنی اپنے تمہارے فہم و ادراک سے بھی عظیم۔ پھر دو جگہ اس نے عظیم کے ساتھ علیٌ کا لفظ استعمال کیا ہے، واللہ علیٌ عظیم، یعنی وہ سب سے بلند ہے اور سب سے عظیم ہے۔ اس لیے تمہارے فہم و ادراک اور تصور و خیال کی رسائی وہاں تک نہیں ہوتی، کیونکہ تمہارا تصور، تمہارا خیال، تمہارے دل و دماغ کی قوتیں سب مخلوق ہیں، وہ اس خالق کو اپنے احاطہ علم میں محصور نہیں کر سکتی۔ اس لیے اس عظیم، اس عظمت کو پہچاننے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ یہ دیکھو کہ رب العرش العظیم، کہ جو فضل عظیم کا مالک ہے، جو اجر عظیم کا مالک ہے، جو فوز عظیم کا مالک ہے، زمین و آسمان جس کے قبضے میں ہیں، جو چشم زدن میں قیامت برپا کر دے گا، وہ کتنا عظیم ہوگا۔ پھر تم اپنے گرد پیش پھیلی ہوئی صفت ربوبیت کو دیکھو، جو تمہارے اپنے جسم کے ایک ایک ریشے کو سیراب کر رہی ہے، تو پھر بھی شاید سمجھ تو نہ سکو، لیکن دل میں یہ یقین ضرور اتر جائے گا کہ وہ ذات بہت عظیم ہے۔ اس لیے فرمایا فسبح باسم ربک العظیم کو تسبیح بیان کر کے اپنے رب کے نام کی جو عظمت والا ہے۔ فائدہ یہ ہے کہ جو شخص اس اسم کا باکثرت ورد کرے گا، انشاءاللہ اسے عزت و عظمت نصیب ہوگی۔ یعنی جو شخص اس یا عظیم و یعنی العظیم و یا عظیم و پڑھے گا، زیادہ اس کی تلاوت کرے گا، اللہ تعالیٰ اسے عزت و عظمت نصیب فرمائے گا۔ یا عفو، جو شخص اس نام کو 100 مرتبہ روزانہ پڑھتا رہے گا، اس کے پہاڑوں کے برابر گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اگر کسی شخص کو سرخ باد مرض ہو گیا ہو، 7 مرتبہ اس کے ماتھے پر اس نام کو زعفران سے لکھ دینے سے انشاءاللہ 24 گھنٹے کے اندر میں آرام ہو جائے گا۔ یعنی اس العظیم کی زیادہ تلاوت کریں۔ الغفور، جو شخص اس اسم کو زیادہ پڑھے گا تو اس کی تمام تکلیفیں اور رنج غم دور ہو جائیں گے۔ یا غفور، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اپنی اس صفت کی برکت سے ہم پر بھی مغفرت کا سایہ ڈالے۔ فائدہ یہ ہے اس اسم کا کہ جو شخص اس اسم کو زیادہ پڑھے گا، زیادہ ورد کرے گا اس کا، تو اس کی تمام تکلیفیں، رنج و غم دور ہو جائیں گے، مال اور اولاد میں برکت ہوگی،
حدیث میں ہے کہ جو سجدے میں یا رب اغفر لی تین مرتبہ کہے گا اللہ تعالیٰ اس کے اگلے اور پچھلے گناہ معاف فرما دے گا. یا ولیو جو اس نام کو زیادہ پڑھے گا دل اس کا صاف ہوگا انشاءاللہ اپنے مخاطب کے دل کی بات سے بھی وہ آگاہ ہو جائے گا. الغفار الغفور غافر الذنب, جو شخص نماز جمعہ کے بعد 100 مرتبہ یہ اسم پڑھے اس کی مغفرت کے آثار ظاہر ہونے لگیں گے. الغفار الغفور غافر الذنب, یہ قرآن مجید میں تینوں نام استعمال ہوئے ہیں, یعنی اس الغفار الغفور غافر الذنب, جو شخص جمعہ کے دن 100 مرتبہ اس اسم کو پڑھے تو اس کی مغفرت کے آثار ظاہر ہوں گے. اور جو شخص نماز عصر کے بعد روزانہ یا غفار و اغفر لی پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ بخشے ہوئے لوگوں کے زمرے میں داخل کرے گا, یعنی اس اسم کو غفار و غفور و غافر و ذنب اس کو اس کی زیادہ تلاوت کرے گا جو شخص جمعہ کے دن نماز جمعہ کے بعد 100 مرتبہ یہ اسم پڑھے گا تو انشاءاللہ اس کی مغفرت کے آثار ظاہر ہونے لگیں گے. اور جو شخص عصر کے بعد نماز عصر کے بعد روزانہ یا غفار و اغفر لی پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے بخشے ہوئے لوگوں کے زمرے میں داخل کرے گا. یا شکور, اگر کوئی شخص دین و دنیا کی عزت کا طالب ہے تو ساری عمر 3000 مرتبہ اس نام کی تلاوت اور وظیفہ کرے, دنیا میں بے حد عزت حاصل ہوگی, آخرت میں اسے بڑا رتبہ ملے گا. یا شکور, یعنی اللہ کا شکر کرے گا, جو زیادہ شکر کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ کا تو دین و دنیا کی اسے عزت کا طالب ہے تو ساری عمر اگر وہ 3000 مرتبہ اس نام کی تلاوت اور وظیفہ کرے تو دنیا میں اسے عزت حاصل ہوگی, آخرت میں اسے بہت بڑا مرتبہ ملے گا. تو چند وظائف آپ کو رزق کے بارے میں بتا دیتا ہوں. رزق کے اضافے کے لیے یہ ہے کہ رزق میں برکت ہو, خیر و برکت ہو, رزق زیادہ ہو, تو 2 رکعت نماز پڑھے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی جی بھیا, میں تکلیف ہے کوئی جی کوئی تکلیف ہے؟ ہاں تو وہ سستے سورہ الحمد. جی سورہ الحمد پہلی سورت جڑی ہے قرآن دی, سورہ الحمد تکلیف ہے کوئی جڑی مارے پیٹ کی تکلیف ہے کہ بڑا کہ کتاب شتاب نو کڈنے؟ نہیں نہیں وہ کتاب او ڈاکٹر کول جاؤ نا. ڈاکٹر کو تو ڈاکٹر کو جاؤ تو بول رہے ہو؟ ٹی وی تو بول رہے ہیں.
ਆਏ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜਾ ਹਾਂਜੀ ਪਾਣੀ ਤੇ ਪੜ ਕੇ ਫੂਕੋ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪੀਓ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਸੋ ਪੇਟਾ ਕੀ ਜਾਣੀ ਹੈ ਪੇਟਾ ਚ ਪਤਾ ਨੀ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਆਖਰੀ ਜਾਣੇ ਆਖਰੀ ਜਾਣੀ ਹੈ ਤੁਨੀ ਉਹ ਸੱਚ ਪੜ੍ਹੋ ਨਾ ਲਾ ਹੌਲ ਵਲਾ ਕੁਵਤ ਇਲਾ ਬਿੱਲਾ ਵਾਸਤਗਫਿਰੁਲਲਾਹ ਅਲ ਅਲੀਉਲ ਅਜ਼ੀਮ ਵਾ ਤੂਬੋ ਇਲੈਹ ਕਿਤਾਬ ਨੀ ਇੱਥੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਨੀ ਨਿਕਲਦੀ ਉੱਥੇ ਆਓ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਫੋਨ ਆਓ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕਰ ਲਵੇ ਫੋਨ ਫਿਰ ਉਹ ਕਦੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖਤਮ ਹੋ ਸੀ ਦਸ ਮਿੰਟ ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਕਰ ਲਵੇ ਫੋਨ ਫਿਰ ਦੱਸਿਓ ਨਾ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਪੁੱਛ ਲਾ ਕਿੰਨੇ ਮਿੰਟਾਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜ ਸੱਤ ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਦੋ ਰਕਤ ਨਮਾਜ਼ ਕਿਸੀ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਪੜ੍ਹੇ ਬਾਅਦ ਨਮਾਜ਼ ਯਾਨੀ ਦੋ ਰਕਾਤ ਜੈਸੇ ਨਮਾਜ਼ ਫਜਰ ਕੀ ਪੜ੍ਹਤੇ ਹੈ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਇਹ ਦੁਆ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਏ ਯਾ ਮਾਜਿਦੋ ਯਾ ਵਾਹਿਦੋ ਯਾ ਕਰੀਮੋ ਅਲ ਵਜਹੋ ਇਲੈਕਾ ਬਿਮੁਹੰਮਦਿਨ ਨਬੀ ਕਾ ਨਬੀ ਰਹਿਮਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਆਲਿਹ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਇੰਨੀ ਅਤਵੱਜਹੁ ਬਿਕਾ ਇਲੱਲਾਹ ਰੱਬਿਕਾ ਵ ਰੱਬੀ ਵ ਰੱਬ ਕੁੱਲ ਸ਼ੈਇਨ ਅੰਤੁ ਸੱਲਿ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦਿਨ ਵ ਆਲੇ ਬੈਤੇ ਵ ਅਸਅਲੁਕਾ ਨਫਹਤਨ ਕਰੀਮਤਨ ਮਿਨ ਨਫਹਾਤਿਕਾ ਵ ਫਤਹਨ ਯਸੀਰਾ ਵ ਰਿਜ਼ਕਨ ਵਾਸਿਆ ਅਲੁਮ ਬਿਹੀ ਸ਼ਅਸੀ ਵਕਜ਼ੀ ਬਿਹੀ ਦੇਨੀ ਵਸਤਾਈਨ ਭੀ ਅਲਾ ਅਯਾਲੀ ਇਸ ਕੋ ਆਪ ਪੜ੍ਹੇ ਇੱਕ ਹਜ਼ਾਰ ਯਾ ਨਮਾਜ਼ ਕੇ ਬਾਅਦ ਇਸ ਕੋ ਪੜ੍ਹੇ ਔਰ ਪੜ੍ਹਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਦੁਆ ਕਰੇ ਤੋ ਆਪਕੇ ਰਿਜ਼ਕ ਮੈਂ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋਗਾ ਯਾ 72 ਰੋਜ਼ ਤੱਕ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਇਹ ਅੱਲਾ ਕਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅਲਬਾਸਿਤੋ ਇਸੇ ਪੜ੍ਹਾ ਕਰੇ یا حیو یا قیوم منگل بدھ جمعرات کو روزہ رکھے جمعہ کی نماز کے بعد فجر نماز فجر عین وقت پر پڑھے بعد سلام کے کسی سے کوئی بات چیت نہ کرے یا حیو یا قیوم پڑھتا رہے جب تک سورج نہ نکلے تو یا حیو یا قیوم کو لکھ کر بطور تعویذ اپنے پاس رکھے تو اس کے رزق میں اضافہ ہوگا اور خیر و برکت ہوگی تو ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے ہم دعا کرتے ہیں پروردگار عالم سے کہ جو مومنین و مومنات بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ و عاجلہ نصیب فرما جو مریض جو مومنین و مومنات بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما جنہیں اولاد دی ہے انہیں نیک و صالح بنا سیرت ام اطہار پر چلنے کی توفیق عطا فرما یا میرے اللہ بحق محمد و آل محمد جو مومنین و مومنات اس ہدایت چینل کی مدد کرتے ہیں پروردگار عالم ان کے گھروں میں خیر و برکت نازل فرمائے ان کے مرحومین کی مغفرت فرمائے ان کی اولادوں کو نیک و صالح بنائے اور جو مومنین و مومنات ابھی تک اس ہدایت چینل کی مدد نہیں کر رہے ہیں خداوند عالم سے دعا ہے کہ انہیں توفیق عطا فرمائے کہ اس چینل کی مدد کریں جس طرح وہ اس چینل سے فائدہ اٹھا رہے ہیں یا میرا اللہ بحق محمد و آل محمد امام زمان عجل اللہ فرج و شریف کے ظہور میں تعجل فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن لولیک الحجت بن الحسن
صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد إلهي ما أنا بأول من عصاك فتبت علي وتعرض لمعروفك فجدت علي يا مجيب المضطر يا كاشفاً